الدين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين. ان لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ لوگ کہتے ہیں محمد اکیلے ہو, چھوڑو ساری دنیا دشمن ہے, تمہیں کیا فائدہ؟ نبی اپنے گھر میں تشریف لاتے, خدیجت الکبریٰ قدموں میں بیٹھ جاتی, اپنے آقا کے چہرے سے گرد و غبار صاف کرتی, ان کے کرتے کو اٹھاتی, زخموں میں اپنا دوپٹہ پاڑ کے رکھتی, قدمہائے مبارکہ کو پانی سے دھوتی اور کہتی کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا, میرے آقا میرا رب تیرے ساتھ ہے, اور جس کے ساتھ رب ہوتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اس کو پسپا نہیں کر سکتی. محمد پھر اٹھتے, فستا بما تومر وارضا للمشرکین, مکہ کے بازاروں میں جا کر توحید کا پھر پرچم بلند کرتے, پھر مار پڑتی, پھر گھر آتے. اور مورخین نے لکھا ہے ایک دفعہ نبی یہ کائنات کو اتنا مارا کہ حضور بے ہوش ہو کر مکہ کے ایک چوراہے میں گر پڑے. ننی سی نبی کی بیٹی فاطمہ, اس کو کھیلتی ہوئی کو کسی نے کہا تیرے بابا کو آج دشمنوں نے اتنا مارا ہے کہ وہ بے ہوش پڑا ہوا. فاطمہ دوڑی ہوئی روتی ہوئی آئی, اپنے بابا کے جسم اطہر کو دیکھا. ننی سی فاطمہ تین چار برس کی عمر ہے, نگاہیں آسمان کی طرف اٹھی, اللہ لوگوں نے میرے اس باپ کو مارا ہے جس نے زندگی میں کبھی کسی کو گالی بھی نہیں دی ہے, اللہ میرے بابا نے گالی تو بڑی بات ہے, میں نے تو اس دن بھی اپنے بابا کو دیکھا تھا جب اس کے گلوئے اکثر میں نماز کی حالت میں لوگوں نے کپڑا ڈالا ہوا تھا, اس کے گلے کو گھونٹ رہے تھے, اس کی آنکھیں باہر ابل پڑی تھی, لیکن اللہ وہ اس وقت بھی نہ تیری بارگاہ سے ہٹا نہ ان کے بارے میں کوئی لفظ برا کہا. اور جب نماز سے فارغ ہوا, گلوئے اثر پر کپڑے کے نشانات تھے, اور جبریل نے آ کے کہا محمد تیرا گلا چل گیا ہے. فرمایا جبریل میرا تو صرف گلا چلا ہے, رب کی توحید کے لیے پہلے نبیوں کے تو گلے کٹ بھی گئے تھے. اللہم اہد قومی فإنهم لا يعلمون, اللہ جو جی چاہے کر لے, میں تیری راہ سے ہٹنے والا نہیں ہوں, یہ اپنی کر کے دیکھ لے. اور اہل حدیثو آج چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دل شکستہ ہو جاتے ہو, آج معمولی معمولی کانوں پہ گھبرا جاتے ہو, آج چھوٹی سی بات پہ دل چھوٹے کر لیتے ہو, اور جب بھی دل میں ملال آئے تو مدینے والے تاجدار کو دیکھ لیا کرو, تم اس سے بڑے تو نہیں ہو, تم رب کی نظر میں اس سے عزیز تر تو نہیں ہو. اور وہ تو وہ تھا کہ جب چلتا تھا تو جبریل اس کی رکاب تھامتا تھا, وہ تو وہ تھا کہ جب نگاہ آسمان کی طرف ڈالتا تھا تو قبلہ تبدیل ہو جاتا تھا, وہ تو وہ تھا کہ جب اس کے دل کے ہوک اٹھتی تھی تو کائنات بدل جاتی تھی. وہ تو وہ تھا.
जिसकी हरकतों को रब ने कुरान के हरूफ बना दिया था वो तो वो था कि जिस मस्जिद में उसने नमाज पढ़ी थी रब ने उस मस्जिद में नमाज को लाख नमाज बना दिया था। वो तो वो था कि जिस कब्रस्तान में उसने दुआ मांगी थी रब ने उसे जन्नत करार दे दिया था। और वो तो वो था कि जिस जगह वो खुद लेटा था वो रोजत मिल रियाजिल जन्ना बन गया था। वो तो वो था कि जब आंख उठाता था जिब्रील आ जाता था, जब निगाह बदलता था मीकाईल आ जाता था, जब पेशानी पे बल पड़ते थे फारूक तलवार बदस्त हो जाता था। वो तो वो था कि जब उसकी पेशानी पे शिकन पड़ जाती थी कायनात की चश्मे कायनात की शिकन चश्मा दूध हो जाती थी। वो तो वो था जिसके अदना इशारा अबरू पे लोग कट जाना अपने लिए बाय से साथ समझे। वो था वो था कि लोग उसके वजू के पत्रों को जमीन पर गिरने नहीं देते थे। और वो तो वो था कि जिसकी निगाह उस पर पड़ जाती थी जहन्नम उस पर हराम हो जाती थी। वो तो वो था। तुम उससे भी बढ़ गए हो।